1982 में मैंने रिपोर्टिंग सेक्शन को ज्वाइन किया था। डिप्टी चीफ रिपोर्टर जो है निजामी साहब ने उसकी जिम्मेदारी अभी मुझे सौंप दी। मैं कुछ 4-5 साल डिप्टी चीफ रिपोर्टर रहा हूँ। थोड़ी सी मेरी एक हार्ट बर्निंग भी हुई कि सिकंदर लोधी साहब भी आर्डर हो गए एज चीफ रिपोर्टर। एक वक्त आया कि सिकंदर लोधी को स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट बना के फिर निजामी साहब ने मुझे चीफ रिपोर्टर बना दिया। निजामी साहब के जहन में कोई वेव आई, उन्होंने एक दिन मुझे बुलाया तो मुझे फरमाने लगे कि मैं आपको एडिटोरियल में शिफ्ट करना चाहता हूँ। तो उसके बाद फिर इन्होंने मुझे इंचार्ज एडिटोरियल का स्टेटस दे दिया। तो अब अभी तक मैं उसी स्टेटस पे काम कर रहा हूँ। 1982 में मैंने रिपोर्टिंग सेक्शन को ज्वाइन किया था। तो यहाँ उस वक्त कादर हसन साहब चीफ रिपोर्टर थे। उसके बाद एक डॉन के थे एक साहब, उनको चीफ रिपोर्टर बनाया गया था। नाम मेरे बड़े नोन शख्सियत थी वो। तो उसके किदवाई साहब जो है वो ये सीनियर रिपोर्टर थे और डिप्टी चीफ रिपोर्टर थे। तो वो जब छोड़ कर गए तो फिर अनवर किदवाई साहब इनको बाकायदा चीफ रिपोर्टर बनाया गया। और तारक इस्माइल साहब, रफ़ीक डोगर साहब भी हमारे कुलीग थे। उस वक्त GN भट्ट एक होते थे, बड़े उनके बड़े किस्से भी बड़े मशहूर है। तो वो क्राइम रिपोर्टर थे। अच्छा, लेकिन ये GN भट्ट साहब हमारे जो एडिटोरियल वाले नहीं, वो तो बड़े इनके भी उसी तरह के किस्से हैं, बड़ी पर्सनैलिटी थे। ये भी माशाल्लाह बड़ी पर्सनैलिटी। जी, रफ़ीक डोगर साहब थे। फिर मुजाहिद मंसूरी विफाक में भी मेरे कुलीग थे। तो यहाँ नुआवत में भी रिपोर्टिंग में फिर हम कुलीग बने। इसी तरह खालिद कश्मीरी बाद में आए। तो ये टीम थी रिपोर्टिंग, वो 5 या 6 रिपोर्टर होते थे। तो जब तारक इस्माइल साहब जब यहाँ से इजरा हुआ रोज़नामा पाकिस्तान का, तो तारक इस्माइल साहब उधर चले गए। तो फिर डिप्टी चीफ रिपोर्टर जो है निजामी साहब ने उसकी जिम्मेदारी अभी मुझे सौंप दी। मैं कुछ 4-5 साल डिप्टी चीफ रिपोर्टर रहा हूँ। तो ये कॉमर्स रिपोर्टर थे सिकंदर लोधी साहब, बड़े फनेटिक थे। तो निजामी साहब, मुझे नहीं पता कि कैसे बाईपास हुआ, यानी कि मैं डिप्टी चीफ रिपोर्टर था तो राइट तो मेरा बनता था एज चीफ रिपोर्टर। जब यानी कि किदवाई साहब उस वक्त थे ही, लेकिन निजामी साहब ने फैसला किया था कि किदवाई साहब को यानी कि इस मनसब से कि बजाय कोई और मनसब देना, इनको बना दिया था निजामी साहब ने शायद एडिटर रिपोर्टिंग। तो वो थोड़ी सी मेरी एक हार्ट बर्निंग भी हुई कि सिकंदर लोधी साहब के आर्डर हो गए एज चीफ रिपोर्टर। बाद में मुझे शाहिद रशीद जो है उन्होंने मुझे सारा बताया कि ये कैसे ये मामला हुआ था। वो कहते कि इसने सिकंदर लोधी ने मुझसे ही रब्ता किया था और मेरी चूँकि निजामी साहब के साथ बड़ी एक अच्छी थी एक मामला, तो मैंने फिर निजामी साहब को सजेस्ट किया था कि इनको बना दें आप चीफ रिपोर्टर। बहरहाल वो हो गया। लेकिन फिर एक वक्त आया कि सिकंदर लोधी को स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट बना के फिर निजामी साहब ने मुझे चीफ रिपोर्टर बना दिया। तो नहीं, उनकी प्रमोशन प्रमोट हो गया? नहीं, उनको स्पेशल कॉरेस्पॉन्डेंट बना दिया ना सिकंदर लोधी को। वो ज़ाहिर एक डेजिग्नेशन जो है, आप ये समझे कि वो डेजिग्नेशन चेंज हुआ। लेकिन जो हमारे स्केल होते हैं वो पहले भी मैं उनसे सीनियर था स्केल वाइज जो है ना। बहरहाल ये इंतज़ामी मामलात है। मैंने तो निजामी साहब की यानी कि हर हुक्म की तामील की। तो इसी तरह मैं चीफ रिपोर्टर बना। उसके बाद फिर मेरी जगह निजामी साहब ने सलमान गनी को चीफ रिपोर्टर बना दिया। तो आप रिपोर्टिंग में रहे? रिपोर्टिंग में ही रहा मैं, ठीक है ना। तो इसके कुछ ही अर्सा बाद मेरे ज़हन में था कि उस वक्त मेरी यानी कि यानी कि नुआवत में मेरे को 25 साल कंप्लीट होने वाले थे उस वक्त ना। तो मैंने दिल में यही ठानी थी कि 25 साल हो जाएंगे पूरे तो मैं रिटायरमेंट ले लूँगा। तो घर जाकर फिर पाकपट्टा में यही मैंने सोचा कि अब वकालत करके भी देख लेंगे कि वकालत क्या होती है। बहरहाल वो पता नहीं कैसे निजामी साहब के जहन में कोई वेव आई। तो उन्होंने एक दिन मुझे बुलाया तो मुझे फरमाने लगे कि मैं आपको एडिटोरियल में शिफ्ट करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि मैंने तो पहले भी कभी आपके अहकाम की हमेशा तामील ही की है मैंने। तो उन्होंने उसी वक्त ना कोई ये जो इंतज़ामिया में जो होता था एक आदमी, उसको बुलाया और उसे कहा कि इनके एज असिस्टेंट एडिटर जो है ना ये काम अभी जारी करके ले आए।
वो उसी वक्त बैठे बैठे आए और अहकाम जारी हो गए, निजामी साहब ने साइन किया और मैं एडिटोरियल सेक्शन में आके बैठ गया। ये गालबन इरशाद आरफ साहब थे हाँ, इरशाद आरफ साहब थे, डिप्टी एडिटर थे। ये 2006 की बात है गालबन, हाँ 2006 सितंबर 2006 शायद। तो उस वक्त से अब तक मैं इस एडिटोरियल में हूँ। निजामी साहब ने ही मुझे फिर 2 महीने बाद डिप्टी एडिटर एडिटोरियल का स्टेटस दे दिया। जब इरशाद आरफ साहब यहाँ से यानी कि उन्होंने छोड़ा नवाब, उनकी जगह पर ग्रुप डिप्टी एडिटर के मेरे आर्डर जारी कर दिया। तो ये निजामी साहब की हयात तक ज़ाहिर है इसी स्टेटस के साथ मेरा सिलसिला चलता रहा है। और फिर जब उनके यानी कि उनकी रहलत के बाद भी 2 साल तक मैं यानी ग्रुप डिप्टी एडिटर ही रहा हूँ वक्त में। फिर जब एक इनके ज़ाहिर अपने इंतज़ामी मामला होंगे तो मीरा निजामी साहब ने पहले मुझे सीनियर एडिटर एडिटोरियल का स्टेटस दिया, तो उसके बाद फिर इन्होंने मुझे इंचार्ज एडिटोरियल का स्टेटस दे दिया। तो अब अभी तक मैं उसी स्टेटस पे काम कर रहा हूँ, इंचार्ज एडिटोरियल। इंचार्ज एडिटोरियल, ठीक है। अच्छा, तो अगली बात हम करेंगे, आपने जो रिपोर्टिंग की है उसमें बड़ी बड़ी आपने स्टोरीज भी ब्रेक की हैं। और उसके अलावा आप बहुत सी चीज़ों के गवाह भी हैं। जी। जैसे निजामी साहब अदालत में गए तो जजों को उन्होंने शन कर दिया एक तरह से ना। लेकिन उस वाक़े से पहले हम चलते हैं थोड़ा पाक पतन। जैसा आपने शुरू में बताया कि बाबा फरीद के हवाले से, बाबा फरीद शकरगन के हवाले से बहुत सी रवायत मशहूर हैं। हम बचपन में थे तो हमें हमारी माँ ये कहती थी कि जब बिजली कड़के तो आप कहें कि या बाबा फरीद शकरगन जो बिजली वो कोई नुकसान नहीं पहुंचाती। तो इस हवाले से आपकी क्या मालूमात है? देखिए, आपने भी सुना तो होगा, सारी रिवायात ही है। वैसे तो बाबा फरीद के जो अशलोक जिनको हम कहते हैं, उनकी शायरी, पंजाबी शायरी की जो किताब है, इसका यानी कि इस किताब का 1/3 हिस्सा जो है ये ग्रंथ साहब में शामिल है, जो उनकी मजहबी किताब है सिखों की ना। बाबा फरीद के अशलोक का 1/3 हिस्सा वो ग्रंथ साहब में शामिल है। इसी तरह यानी कि वो ये बाबा फरीद जो है ना, मुसलमानों के साथ साथ ईसाइयों में भी, सिखों में भी उसी तरह एक अकीदत की निगाह से देखे जाते हैं। और यहाँ हार्जी भी देते हैं। सिख कम्युनिटी जो है ना, दरबार बाबा फरीद पर हार्जी भी देने आया करती है। तो इनका एक शेर मैं आपको सुनाता हूँ, इनकी इंसानियत के नाते से, यानी एक जो इंसानियत की भलाई का जो एक दर्स देते थे, और इसी नाते से इनकी इसी तबलीग की बुनियाद पर यहाँ जो हिंदू कम्युनिटी है वो मुसलमान, कसीर तादाद में मुसलमान हुई थी। इनका एक शेर है कि फरीदा खाक न निंदिए, फरीदा खाक न निंदिए, खाको जेड़ न कोए, जिउंदियां पैरा थले मोया ऊपर होए, जिउंदियां पैरा थले मोया ऊपर होए। यानी ए फरीद, खाक को बुरा ना जान, ये वो खाक है जब तुम जिंदा होते हो तो तुम्हारे कदम इसके ऊपर होते हैं, ठीक है ना। और ये तुम्हें तुम्हारा चलन जो है ना वो बताती है। और जब तुम मर जाती हो तो यही खाक तुम ओढ़ते हो, ऊपर तुम्हारी हो जाती है। तो इसमें यानी कि एक उनका एक था कि सुई बन कैंची न बन, ये भी उनका एक मशहूर एक मकूला है। ये इंसानियत के नाते से इनकी जो तालीमात है ये वहाँ के मकीनों के तो घरों में बसी हुई हैं या दिलों में बसी हुई हैं। तो इस नाते से ज़ाहिर है जो एक फ़िज़ा वहाँ पाकपटन की है वो आज भी उसी तरह प्रिवेल कर रही है। ये पीरी फ़कीरी का जो एक सिलसिला है वहाँ पाकपटन में बहुत सी, इनके अलावा भी एक वहाँ एक सहाबी भी है, अजीज़ मक्की जो है, उनका दरबार है। उनका यानी कि एक धड़ जो है उसकी अलग कब्र है, उनकी जो ये सर है उसकी एक अलग कब्र है। वो उनके कहते हैं कि वो 9 गज़ा उनको कहते थे, उनका ये था। तो वो भी इसी तरह यानी उनके भी अकीदतमंद है। फिर एक चंद पीर की एक दरगाह है वहाँ। तो इस तरह और भी बहुत सी बेशुमार दरगाहें हैं। अच्छा, सर और धड़ का वो क्या मामला? इसका पस मंज़र के धड़ और सर उनका अलग अलग क्यों दफन हुआ? तो ये जो नबी करीम के जो सहाबा कराम थे उनके दौर में जो जंगें हुई, किसी एक जंग में इनका जो है सर ये जुदा हो गया था तन से। तो चूँकि इनका कद ज़्यादा लंबा था इसलिए फिर जब इनकी तदफीन हुई तो इनका धड़ अलग से दफन किया गया और सर अलग से दफन किया गया।
تو یہ ہے، یہ اس میں کتنی حقیقت ہے، بہرحال روایات یہی اب تک یہی چل رہی ہیں، جو لوگوں کی معلومات ہیں وہاں وہ یہی ہے کہ یہ ایسا ہوا ہے۔ اگلا سوال میرا پھر یہ ہے کہ کورٹ رپورٹنگ آپ نے کی، ایک تو نظامی صاحب وہ بھی عدالت میں پیش ہوئے، اور ایک آپ کے اوپر بھی کورٹ رپورٹنگ کے دوران ایک کیس ہوا تھا، ولی خان نے کیا تھا۔ اس میں سب سے پہلے میں آپ کو ایک واقعہ بتاتا ہوں، جو میرا ایک سکوپ تھا نا اس رپورٹنگ کے شعبہ میں، یہ بھٹو مرڈر ٹرائل کی جب سماعت سپریم کورٹ میں مکمل ہوئی تو اس کے بعد رحم کی اپیل بھی ان کی صدر نے جو ہے ضیاء الحق صاحب نے وہ مسترد کر دی تھی، تو اس کے بعد ظاہر انہیں تختہ دار پہ لٹکایا جانا تھا، تو اس کے لیے ایک بلیک وارنٹ ہوتا ہے، وہ یہ جو چیف سیکرٹری ہے نا یہ جاری کرتے ہیں، پنجاب کے چیف سیکرٹری نے جاری کرنا تھا اس کا بلیک وارنٹ، اور اس میں ڈیٹ ہوتی ہے تدفین کی، یعنی کہ پھانسی پر کس تاریخ کو لٹکانا ہے۔ تو یہ بڑا ایک اس وقت تجسس پورے ایک ہوتا تھا کہ بھٹو صاحب کو لٹکایا جائے گا یا نہیں لٹکایا جائے گا یا کیا ہوگا۔ تو اس وقت پھر میں اس وقت روزنامہ صداقت میں تھا، منیر کاظمی صاحب روزنامہ وفاق کے چیف رپورٹر تھے، تو ہم دونوں جو ہے نا اس ہماری دوستی بہت اچھی تھی، تو اسٹو میں رہے کہ یہ بلیک وارنٹ کب جاری ہوتے ہیں، اور کرنا خدا کا یہ ہوا کہ 1 اپریل کو نا یہ 30 مارچ کو جو ہے نا وہ ہم وہاں سیکریٹریٹ میں گئے، اور بڑے یعنی کہ ایک عام سے بن کے گئے، وہاں بینچ پر بیٹھے رہے، اور ہمیں بھنک پڑ گئی تھی کہ آج جاری ہونے ہیں بلیک وارنٹ۔ بہرحال وہ شام کو جو ہے نا ہماری رسائی ہوگی پھر اس بلیک وارنٹ تک، اس کی جو خبر اگلے دن ہم نے چھاپی دونوں میں، یعنی کہ وفاق میں بھی چھپی تھی اور صداقت میں بھی لیڈ چھپی تھی کہ بھٹو کو 4 اپریل کو پھانسی دی جائے گی۔ لوگ بڑے حیران ہوئے اس وقت، یہ ایک بڑا ایک دھماکہ تھا، یہ سکوپ ہمارا تو سکوپ تھا ظاہر ہے، لیکن پوری دنیا کے لیے بھی دھماکہ تھا۔ یہ کتنے دن پہلے خبر آپ نے؟ یہ اب 1 اپریل اچھا 1 کو لوگوں نے یہ سمجھا کہ شاید یہ اپریل فول کیا ہے، اخبار نے اپریل فول کیا ہے، لیکن 4 اپریل کو جب بھٹو کو پھانسی تختہ دار پر لٹکایا گیا تو وہ سچ ثابت ہوگی ہماری خبر۔ تو بہرحال آپ نے وہ خبر آپ کو ملی کیسے؟ ملی یہی میں بتا رہا ہوں کہ ہم بالکل عام سادہ سے آدمی، بلکہ میں اور منیر کاظمی صاحب دونوں سیکریٹریٹ پہ چلے گئے تھے۔ مجھے سیکریٹریٹ میں سے کسی ایک آدمی نے، ہمارے کچھ تھے یعنی کہ رپورٹر ہمارے تعلقات تھے، تو وہاں سے کسی ایک آدمی نے ہمیں بتایا تھا کہ آج بلیک وارنٹ جاری ہونی ہے، تو ہم نے پھر عزم کر لیا کہ یہ حاصل کرنے ہی کرنے ہیں ہم نے آج۔ تو اس میں منیر کاظمی صاحب کا زیادہ کنٹریبیوشن تھی، ان کے زیادہ تعلقات تھے وہاں سیکریٹریٹ میں، تو ہم دونوں وہاں بیٹھے رہے اور پھر سرخرو ہوئے وہ بلیک وارنٹ دیکھنے میں، یعنی بلیک وارنٹ دیکھنے میں، پڑھنے میں ہم سرخرو ہوئے تھے، اس کی کاپی ملنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ تو اسی بنیاد پر پھر ہم نے خبر بھی اسی اعتماد پر خبر بنا دی کہ ہم نے دیکھ لی ہے خود، تو یہ ہوا تھا۔ تو باقی اب کچھ ایسے واقعات یعنی کہ ہائی کورٹ رپورٹنگ کے دوران جو ہوئے، وہ ایک واقعہ تو آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجید نظامی صاحب پیش ہوئے، وہ بھی ہمارے خلاف، یعنی کہ ایک بینچ بنا تھا جب یہ اس نے غلام اسحاق خان نے حکومت توڑی تھی بے نظیر بھٹو کی 1990 میں غالباً، تو یہ پھر بے نظیر بھٹو نے ہی چیلنج کیا تھا اس کو نا، ہائی کورٹ کے چیلنج کیا تھا، تو ایک 5 رکنی بینچ تھا، اس کی سماعت کر رہا تھا جسٹس رفیق تالٹ صاحب، اس وقت چیف جسٹس تھے، ان کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ تھا لاہور ہائی کورٹ کا، جس میں دوسرے ججز وہ بھی ماشاءاللہ بہت نامی گرامی ججز تھے وہ بھی۔ تو اس بینچ میں میاں محبوب احمد صاحب بعد میں جو چیف جسٹس بھی بنے، ان کے ریمارکس تھے اس کے دوران کہ جو عبوری وزیر اعظم یا عبوری حکومت ہے، اس کا کام صرف روزمرہ کے معاملات نمٹانا ہے، پالیسی معاملات نمٹانا اس کا کام نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی بات تھی اس وقت۔ تو یہ خبر جو ہے نا ہم نے اچک لی، اور اس وقت 5 قومی اخبار جو ہے، نوائب جنگ، مساوات بھی تھا اس وقت، مشرق اور ڈان، ان میں لیڈ کے طور پر یہ خبر چھائے۔
تو اگلے ہی دن جناب جب سماعت کا آغاز ہوا تو یہ پورا بینچ ٹوٹ پڑا ہم پہ کہ یہ خبر آپ نے کیسے دے دی، یہ ہم نے کب کہا ہے. تو یہی کہہ سکتے تھے کہ آپ نے زبانی ریمارک سے ہوا کرتے تھے، فیصلہ تو بعد میں ہی لکھا جانا ہوتا ہے. تو بہرحال انہوں نے جناب ان 5 اخباروں کے ایڈیٹرز، پبلشرز اور متعلقہ رپورٹر ان کو توہین عدالت کی نوٹس جاری کر دیے اور طلب کر لیا اگلے دن. پھر ظاہر ہے مجید نظامی صاحب تھے، نثار عثمانی تھے، میر شکیل الرحمان تھے اور مساوات کا ایڈیٹر کا میرے ذہن نہیں آ رہا کون تھے. تو یہ سب پھر اگلے روز جو ہے نا عدالت میں پیش ہوئے. ظاہر رپورٹر بھی ایز کانٹیمنر جو ہے وہ رپورٹر بھی ان کے ساتھ آئے. تو میاں آفتاب فرق صاحب جو ہے نا یہ ہمارے وکیل تھے اس وقت. یہ سارے جو ہے نا میر شکیل اور دوسرے جو ہیں وہ سارے معافی مانگنے پر تیار تھے کہ چلے معافی مانگ کر خلاصی کرا دیتے ہیں. نظامی صاحب ان کی باتیں سنتے رہے، سیٹ پر بیٹھے تھے، لیکن ان کی ہاں میں ہاں نہیں ملائی. اپنے آفتاب فرق صاحب سے کچھ کنسلٹ کیا انہوں نے. تو جو گفتگو کا آغاز ہی جو ہے نا اس میں پھر آفتاب فرق صاحب نے کیا. یہ بھی ان کی ایک چالاکی تھی. دوسرے جو ہے نا میر شکیل کے وکیل ہیں یا دوسرے نثار عثمانی صاحب کے یہاں منٹو وکیل تھے. تو انہوں نے یہ طے کیا کہ ان سے ہم لیڈ کرواتے ہیں آفتاب فرق صاحب سے، اگر یہ معافی مانگ لیں گے تو ٹھیک ہے، سب کی معافی ہو جائے گی. تو بہرحال آفتاب فرق صاحب نے جب کیس سٹارٹ کیا تو انہوں نے گھمانا شروع کر دیا بینچ کو اپنے آرگومنٹس میں. کافی دیر یعنی کہ ایک وہ پیچ و تاب کھاتے رہے. اسی دوران نظامی صاحب اپنی سیٹ سے اٹھے اور بینچ سے کہا کہ کیا مجھے اجازت ہے کچھ بات کرنے. ہیڈ کون کر رہا تھا بینچ کو؟ یہ رفیق طارق صاحب تھے، یہ چیف جسٹس تھے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے آپ بتائیں. انہوں نے کہا کہ مائی لارڈ، یہ جو آپ کا ساؤنڈ سسٹم ہے آپ کی کورٹ روم کا، یہ اتنا خراب ہے کہ مجھے آپ کی کوئی ایک بات بھی، کوئی ایک لفظ بھی میرے پلے نہیں پڑا. تو میرے رپورٹرز کو کیا بات سمجھ آتی ہوگی؟ پھر آپ کانٹیکٹ نوٹس جاری کر دیتے. آپ پہلے ساؤنڈ سسٹم تو ٹھیک کرائیں. وہ ہکا بکا رہ گیا، پورا بینچ دیکھ رہا ہے کہ یہ کیا بات ہوگی. خاموشی سے بیٹھے رہے. پھر اچانک پورا بینچ جو ہے نا وہ اٹھ کر چیف جسٹس کے ریٹائرنگ روم میں چلا گیا. اب سب جناب یہ جنگ والے اور دوسرے یہ وانچے میں گویا ہو رہی ہے، نظامی صاحب نے مروا دیا. پہلے اگر تو سزا نہیں ہونی تھی اب ہو کر ہی رہے گی. بہرحال کوئی 1 گھنٹہ وہ مشاورت کرتے رہے. 1 گھنٹے بعد انہوں نے چیف جسٹس صاحب کا جو اہم مند ہوتا ہے نا وہ جو اسٹینوٹائپسٹ، اس کے تھرو اعلان کرایا کورٹ روم میں کہ یہ کیس ختم اور ڈسپوز آف کیا جاتا ہے. تو یہ معاملہ ہوا. بہرحال یہ نظامی صاحب کی آپ دیکھیں نا ایک جرت کی بات ہے نا کہ وہ خود پیش بھی ہوئے اور اپنے رپورٹرز کا دفاع بھی کیا انہوں نے. اسی طرح ولی خان، ان کے خلاف میں نے ایک کالم لکھا تھا. ان کے جو مراسم تھے نا، رشتہ داریاں باقاعدہ ہندو فیملی کے ساتھ جو تھی ان کی رشتہ داری، وہ مجھے کہیں سے پتہ چل گئی تھی. تو یعنی کہ مصدقہ ایک چیز تھی، اس پر میں نے کالم لکھا اپنا. تو وہ کالم چھپتے ہی اگلے دن ولی خان صاحب نے جو ہے نا 10 کروڑ روپے کا جانے کا نوٹس، اس وقت بہت بڑی رقم تھی. یہ 80s کی بات ہے، شاید 86 کی بات ہے یہ. تو وہ انہوں نے 10 کروڑ روپے گھر جانے کا نوٹس جاری کر دیا. تو نظامی صاحب نے مجھے بلایا اگلے دن، کہنے لگے کہ اگر تو آپ کے کالم میں کوئی غلط چیزیں ہوتی، انہوں نے کہا کہ میں نے خود جو آپ کا کالم پڑھ کر بھیجا تھا، اگر کوئی غلط چیزیں ہوتی اس میں تو میں کبھی آپ کا ساتھ نہ دیتا، لیکن چونکہ مجھے پتہ ہے کہ اس کے مندرجات ٹھیک ہے، اس لیے میں نے اس کیس کو کے دفاع کا فیصلہ کیا، اس کو کانٹیسٹ کرنے کا فیصلہ کیا. تو انہوں نے پھر مجھے کہا کہ وہاں معافی نہیں مانگنی، یہ نظامی صاحب کے الفاظ تھے. تو میں نے یہی عرض کیا کہ میں نے کہا میں تو ظاہر ہے میری کیا حیثیت ہے، آپ کے سامنے کیا حیثیت ہے میری، آپ نے فیصلہ کیا تو یہ پورے ادارے کا فیصلہ ہے. تو وہ پھر انہوں نے جو نوٹس دیا اس کا ہم نے جواب دیا. اس جواب پر پھر انہوں نے سول سوٹ پشاور کی سول کورٹ میں دائر کیا. اور ظاہر ہے وہاں پشاور ان کا اپنا تھا. تو یہاں سے پھر ہمارے وکیل جو ہیں وہ وہاں جا کر
اور بڑے بڑے وکلا نے اس وقت پیشکش کی تھی کہ ہم اس کو آپ کے وکیل کے طور پر پیش ہوتے ہیں وہاں. اس میں اکرم شیخ بھی تھے اور اسماعیل قریشی صاحب پھر گئے بھی وہاں, بڑی مون لائیت تھی اس وقت. بہرحال وہ چونکہ انفلوئنس تھی سول کورٹ ان کے ولی ان کے فیملی کی, باچا خان فیملی جو ہے, تو انہوں نے ڈگری جاری کر دی ہمارے خلاف. 10 کروڑ روپے ہر جانے کی ڈگری جاری ہو گئی. اس کے خلاف پھر ہم نے سیشن کورٹ میں نوائب وقت نے اپیل دائر کی. اس کے دوران ہی نواز شریف صاحب کی حکومت آ گئی. وہ لائی تھے ولی خان نواز شریف صاحب کے 88 میں جو آئی ٹی آئی بنا تھا. 90 میں الائش تو 88 میں بنا تھا. تو پھر نواز شریف صاحب نے ولی خان سے کہا کہ آپ جانے دیں, اس سے آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا, تو آپ یہ آمدنی یہی کہ آپ اس کیس کو وڈرا کر لیں. تو ولی خان نے پھر خود اس کیس کو وڈرا کر لیا. اسی طرح اب بات چلی ہے تو ایک کیس ہمارے خلاف میر شکیل الرحمان نے بھی دائر کیا تھا. وہ تو پتہ نہیں کتنے کوئی اربوں کا کیس تھا. اس میں بھی بیس جو ہے وہ میرا کالم تھا ایک, وہ جو ان کا ڈیوائڈ اینڈ ایک انہوں نے ایک سیمینار کیا تھا, اس پر میں نے کالم لکھا تھا. تو باقاعدہ اس میں یعنی کہ پارٹیز میں میرا نام اس میں شامل تھا. تو یہ کیس بھی نظامی صاحب نے فائٹ کیا, اس میں بھی معافی نہیں مانگی پھر انہوں نے. اچھا جی. ہاں, تو یہ کیس بھی پھر بالآخر میر شکیل اور جو ظاہر ہے اے پی ایل ایس میں تو سارے اکٹھے ہی ہیں. میر شکیل صاحب نے یہ کیس بھی واپس لے دیا تھا پھر. تو یہ ہمارے ایک ایسے معاملات ہیں جو خاصہ ہیں ہمارے پروفیشن کا, اور اس میں بڑے پاپڑ بھی بیلے ہوئے ہیں ہم نے اس پروفیشن. بھائی صاحب آپ سے ایک نشست میں تو آپ کی جتنی یادداشتیں ہیں وہ نہیں سمجھ سکتی. اس حوالے سے آپ سے گفتگو انشاءاللہ ہوتی رہے گی, لیکن آخر میں ایک سوال یہ رہ گیا کہ آپ نے کتابیں کتنی لکھی ہیں؟ ہاں, کتابیں میری اب تک کوئی 11 کتابیں پبلش ہو چکی ہیں جی. میری 3 شاعری کی بکس ہیں, 2 پنجابی کی سوچ سمندر اور رمضان, اور ایک اردو شاعری کی تیرے دکھ بھی میرے دکھ ہے. اس طرح میرے 2 سفر نامے, آگے موڑ جدائی کا تھا چائنا کا سفر نامہ ہے, اور ایک کس کی لگن میں پھرتے ہو. یہ جزیرے ہیں 3, برونائی, مالدیو, انڈونیشیا, یہ ان جزیروں کی. اور اس میں بھی دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ سفر میں نے ایک سفر نواز شریف کے ساتھ کیا تھا, اور دوسرا سفر میں نے بینظیر بھٹو کے ساتھ, یہ جب وزیر اعظم تھے ان کے ساتھ کیا تھا. تو یہ بڑی ایک آپ سمجھیں کہ ایک مطالعاتی تاریخ جو ہے نا, وہ مالک بھی اور پاکستان کے وقت پھر کمپیریزن اس کتاب میں. تو اس کے علاوہ میں نے جو میرے کالموں کی سلیکشن کی 4 کتابیں ہیں اس وقت جو نظر یہاں پر آئی. تو ایک میری کتاب جو ہے افسانوں کا سمندر اور ڈونگے, وہ بھی میں کمپائل کر رہا ہوں, وہ بھی انشاءاللہ جلدی آ جائے گی. اچھا, اپنی خود نوشت آپ کب لکھ رہے ہیں؟ خود نوشت تو میں نے شروع کی ہوئی ہے انشاءاللہ. اس پر بھی وہ بڑی زبردست ہوگی. وہ تو بڑی ہوئی, انکشافات والی ہوگی نا انشاءاللہ. اور پھر وہ ISI کے دفتر پر جو حملہ ہوا تھا, کس طریقے سے آپ اس سے بچے, اور باقی بڑے سیاستدانوں کے ساتھ جو ہمارے معاملات ہوتے رہے, بڑے واقعات ہیں اس میں. وہ واقعات کے لیے سننے کے لیے اور ناظرین کو بتانے کے لیے ہم پھر حاضر ہوں گے. جی ٹھیک ہے, تو آپ اجازت چاہتے ہیں. بہت مہربانی آپ کی. آواز صاحب, تھینک یو.